السلام عليكم. میں آج بھیونڈی شہر کو لے کر کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں کہ بھیونڈی شہر آج سے کم و بیش 50 سال پہلے کیا تھا اور آج کیا ہے. آج شہر ہر طرح کی پریشانی اور تکلیف سے گزر رہا ہے. یہاں کے رہنے والے لوگ کو اچھی روڈ نہیں مل پا رہی ہے. روڈ کی حالت اتنی خراب ہے کہ جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. آپ کو چند ایریے کا روڈ کے بارے میں بتاتا ہوں کہ ایک تو ایک کمار بڑا پولیس اسٹیشن ہے جو ڈھلان اترتے ہیں, اور روڈ اتنا خراب ہے کہ وہاں آئے دن ایکسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں. جس کے بعد جو یہ خالی کٹر کھڑ کے پاس سے جو روڈ نکلتا ہے وہ ڈائریکٹ نکلتا ہے کلیان ناکے کی طرف. وہ روڈ بھی اتنا خراب ہے, پانی بارش میں وہ گھٹنوں تک بھر جاتا ہے. ایسے کئی روڈ ہیں جو بنتا ہی نہیں, اور اگر بنتا ہے تو 2 مہینہ 3 مہینہ چلتا ہے مشکل سے. میں زیادہ کا بول دیا, 20 دن چلتا رہے گا. تو یہ سب کیا ہے؟ دیکھیے, یہاں کے جو کمپیوٹرس ہیں, یہاں کے جو ایم ایل ایز ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے یہ سب کام کرنا. فلاح کا کام ہوتا ہے اور اس سے آپ کو اللہ تعالیٰ ثواب بھی عطا فرمائے گا. اگر آپ کہیں کروڑ بنوا دیتے ہو, اگر آپ کہیں کی کٹر بنوا دیتے ہو, اور اگر آپ کبھی بہت بڑا مقصد آ کروا لیتے ہو, تو اس کا عجر ثواب بھی آپ کو اللہ تعالیٰ سے ملے گا, اور جو عوام ہے وہ بھی آپ کو دعائیں دیں گی. تو یہ سب کمپیوٹر کیوں کرتے ہیں؟ ابھی تو پوری میونسپلٹی ڈیزل ہو چکی ہے, دوبارہ سے الیکشن ہوگا, دوبارہ سے کمپیوٹر چنے جائیں گے وغیرہ وغیرہ. تو ابھی یہ ذمہ داری میونسپلٹی کی ہے, کٹر کو صحیح کرنا, روڈ کو صحیح کرنا, اور زیادہ کچرا کھا رہے ہیں بہت زیادہ اس کو اٹھانا. یہ تو میونسپلٹی کی ذمہ داری ہے. تو بھیونڈی بہت پڑے جو ہے ایک چنوتی سے گزر رہا ہے, اور اس چنوتی کو عوام سب لوگ کے ساتھ جھیل رہی ہے, برداشت کر رہی ہے. میں یہ اور ایک کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں جو ٹورنٹ پاور ہے وہ نہایتی ظلم و ستم سے عوام کو دھوکے میں ڈال کے رکھ رہی ہے. اس کے خلاف 21 جولائی کو 3 بجے شیوانی چوک سے ایک مورچہ نکالا جا رہا ہے. اس سے پہلے کئی مورچے نکالے گئے, ہرشی تائر صاحب آئے, علی کٹو صاحب آئے, لیکن ٹورین کا کچھ بگاڑ نہیں پائے. لیکن اس بار انشاءاللہ ٹورین کی حالت خراب کرنا ہے ہم سب کو مل کر. تو آ جائیے 3 بجے 21 جولائی کو شیوانی چوک پر. تھینک یو ویری مچ.